सिकंदर आज़म 20 जुलाई 356 कबल मसीह में मैकदूनिया में पैदा हुआ। मैकदूनिया के बादशाह फिलिप दोम का इकलौता बेटा था। वालिद ने उसे कमसिनही में फ़न हर्ब की बेहतरीन तरबियत दिलाई थी। मशहूर यूनानी फ़लसफ़ी अरिस्तो को 3 साल के लिए उसका मुअल्लिम मुकर्रर किया था। उस वक्त सिकंदर की उम्र 16 बरस हो चुकी थी। इस अजीम फातिह ने 16 बरस की उम्र में फ़ौज की क़यादत 2 बरस के बाद 338 कबल मसीह में मकदूनिया की फ़ौज के बड़े हिस्से की कमान संभाल ली और कैरोनिया की जंग में जीतकर सारे यूनान को मैकदूनिया के ज़ेर नगीन कर दिया। कम उम्री के बावजूद सिकंदर ने बहुत जल्द अपने आप को मर्द आइन के तौर पे मनवा लिया। इसकी शख्सियत बहादुरी और करिश्मा सादी का हसीन इम्तिजाज थी। इसकी जिस्मानी तरबियत और बहादुरी में वालिद शाह फिलिप दोम, गैर रिवायती सोच में वालिदा ओलंपियास और अक्लमंदी इल्म व दानाई में अतालिक अरिस्तो की तालीमात का बड़ा किरदार था। नाज़रीन, सिकंदर आज़म के वालिद शाह फिलिप दोम को ख़तरा था कि हमसाया सल्तनत फ़ारिस ईरान का बादशाह दारा सोम कहीं मकदूनिया पर हमला न कर दे, क्योंकि दारा सोम की फ़ौज में शामिल यूनानी नज़ाद सिपाही व जासूस फिलिप दोम के मुखालिफिन शाह फ़ारिस के लिए काम करते थे और दारा सोम खुद भी मकदूनिया को फ़तह करने का ख्वाह था। इस खतरे के पेश नज़र शाह फिलिप ने एक बड़ी फ़ौज तश्कील देकर सल्तनत फ़ारिस को फ़तह करने की नीयत से एशियाई कोचक पर हमला करने का मंसूबा बना लिया। लेकिन 336 कबल मसीह में फिलिप दोम को उसके मुहाफ़िज़ ने कत्ल कर दिया। सिकंदर आज़म ने अपने बाप की मौत के बाद तख्त व ताज संभालते ही हर उस शख्स को ठिकाने लगा दिया जो उसका मुखालिफ था। नाज़रीन, सिकंदर आज़म को सल्तनत के साथ साथ एक आला तरबियत याफ्ता तजुर्बेकार मुनज़्ज़िम फ़ौज भी विरसे में मिली। नाज़रीन, उसने माहिर इंजीनियर और 30,000 नेज़े बरदार प्यादे और 5,000 घोड़ेसवार जमा किए ताकि एशियाई कोचक पर हमला करके अपने बाप के मंसूबे को अमली जामा पहना सके। इसकी राह में सबसे बड़ी रुकावट फ़ारिस ईरान के बहरिया थी, जबकि सिकंदर आज़म बहरी फ़ौज से महरूम था। चुनांचे उसने बड़ी फ़ौज इस्तेमाल करके दुश्मन की बंदरगाहों पर हमले किए और फ़ारिस के बहरी बेड़ों की कमर तोड़ दी। सिकंदर आज़म 334 कबल मसीह में दरियाए ग्रानिक्स तक पहुंच गया, जहां उसका टकराव फ़ारिस के एक लश्कर से हुआ जिसकी नफरी 40,000 थी। इस लश्कर की कमान दारा के करीबी लोगों के पास थी। उनमें उसका दामाद सुपेंथर और ओतीस के भी शामिल था। जंग में जल्द ही ईरानी सालारों की लाशें गिरने लगी। कई ईरानी जर्नैल मैदान छोड़कर भाग गए। उनके 1000 घोड़ेसवार मारे गए। इस जंग में यूनानी निजात फौजी जो दारा सोम के लश्कर का हिस्सा थे खामोश तमाशाई रहे। आखिर में मकदूनिया ने उनमें से 2000 गिरफ्तार कर लिए, बाकी को मौत के घाट उतार दिया। दूसरी जानिब मकदूनिया का नुकसान निहायत कम हुआ। उनके सिर्फ 60 सवार घोड़ेसवार और 30 प्यादे मारे गए। ताहम मुआरखीन लिखते हैं कि मरने वालों में सिकंदर के बैस खास रुफ़क़ा भी शामिल थे। दोस्तों, ग्रानिक की फतह के बाद सिकंदर का सामना असूस शाम के शहर मुकाम पर 1 लाख नफरी पर मुश्तमिल ईरानी लश्कर से हुआ, जिसकी क़यादत दारा सोम खुद कर रहा था। सिकंदर आज़म की आला जंगी हिकमत अमली की वजह से दारा को शिकस्त हुई। वो अपने बीवी बच्चों और माँ को छोड़कर राह फरार इख्तियार कर गया। दोस्तों, जंग के बाद दारा के अहले खाना से सिकंदर आज़म ने बड़ा फराग दिलाना सलूक किया। नाज़रीन, अब सिकंदर आज़म का अगला हदफ मिस्र था। उसने जज़ीरे नुमा सूर को भी फतह करने के लिए एक बहुत बड़ा बहरी बेड़ा तैयार करने का हुक्म दिया और किले पर हमला करके अहम शहर भी फतह कर लिया। सूर के बाद गजा शहर की बारी आई। उसकी फतह के बाद सिकंदर ने मिस्र में दाखिल होने की कोशिश की और वो दाखिल हो गया।
توقع کے برعکس وہاں کے حکمران نے لڑے بغیر سکندر کے آگے ہتھیار ڈال دیے۔ دوستو اس کے بعد سکندر اعظم نے دریا نیل کے راستے پیش قدمی جاری رکھی اور 332 قبل مسیح میں ایک نئے شہر سکندریہ کی بنیاد رکھی۔ وہاں ایک لائٹ ہاؤس بنا لیا جسے دنیا کے 7 عجوبوں میں شامل کیا جاتا ہے۔ اس شہر کی 3 لاکھ نفوس پر مشتمل آبادی یہودیوں، یونانیوں اور مصریوں پر مشتمل تھی۔ غلام اور غیر ملکی افراد اس کے علاوہ تھے۔ اس زمانے میں وہاں ایک یونیورسٹی کی بنیاد بھی رکھی گئی جہاں پہ مختلف علوم کا درس دیا جاتا تھا۔ دوستو سکندر اعظم کی فتوحات کا سلسلہ یہاں بھی نہیں رکا تھا بلکہ 330 قبل مسیح تک وہ ساری ایشیائے کوچک اور فارس یعنی ایران کا مختار کل بن گیا۔ 5 سال سے بھی کم عرصے میں اس نے تاریخ عالم کی سب سے بڑی سلطنت قائم کی۔ دوستو سکندر اعظم کے جرنیلوں نے اسے مشورہ دیا کہ چونکہ اس نے بہت سی فتوحات حاصل کر لی ہیں اس لیے اب وہ واپسی کی راہ لینی چاہیے، لیکن سکندر اعظم پر تو دنیا فتح کرنے کا بھوت سوار ہو گیا تھا، خاص طور پر وہ ہندوستان کو فتح کرنے کا خواہاں تھا۔ 327 قبل مسیح میں اس نے ہندوستان کی طرف پیش قدمی کی۔ اس کی فوج میں 1,20,000 پیادے اور 15,000 سوار شامل تھے۔ کابل افغانستان پہنچ کر اس نے اپنے لشکر کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ ایک حصے کو براہ راست دریائے سندھ کی طرف روانہ کیا اور دوسرا حصہ خود سکندر کی قیادت میں شمال کی طرف بڑھا۔ وہاں اس نے ایک ایسا قلعہ فتح کیا جسے کویمور بھی کہا جاتا ہے۔ کویمور کے روم کا بادشاہ ہرقل اعظم بھی اسے فتح کرنا چاہتا تھا لیکن وہ اس کو فتح نہ کر سکا تھا۔ کویمور کے قریب نیسا کے مقام پر سکندر نے کی دونوں فوجیں آپس میں آ کر مل گئیں اور انہوں نے اٹک کے قریب دریائے سندھ کو عبور کر لیا۔ اس کے بعد دریائے جہلم کے قریب اس کا سامنا ہندوستانی راجہ پورس سے ہوا۔ دوستو سکندر اعظم کو معلوم تھا کہ وہ پورس کا مقابلہ آسانی سے نہیں کر سکتا، تو اس نے ایک جرنیل کی قیادت میں اپنی فوج کا کچھ حصہ پورس کے سامنے کر دیا اور باقی فوج کو لے کر ایک مقام کی طرف چل پڑا۔ اس سے پورس نے یہی خیال کیا کہ مقدونیہ کی فوج کی مٹھی بھر سپاہی ہیں جو اس کے سامنے ہیں، لیکن اس کی بے خبری کا فائدہ اٹھا کر سکندر اعظم دوسری جانب سے حملہ آور ہوا۔ ناظرین جب پورس کو علم ہوا تو اس نے اپنے بیٹے کی قیادت میں ایک دستہ سکندر اعظم کی جانب روانہ کیا۔ اس لڑائی کا نتیجہ یہ نکلا کہ پورس کا بیٹا اس لڑائی میں مارا گیا۔ اب سکندر کے سامنے میدان بالکل صاف ہو گیا تھا۔ اس نے اسی وقت پورس کی فوج پر حملہ بول دیا۔ ایرانیوں کی یہ نسبت راجہ پورس بہت بہادر سے لڑا۔ اس کی فوج میں 180 ہاتھی بھی شامل تھے۔ سکندر اعظم کے حکم پر اس کے تیر اندازوں نے ہاتھیوں کی آنکھوں کو نشانہ بنایا۔ ہاتھیوں نے اپنا رخ بدل لیا اور خود ہی اپنے لشکر کو روند ڈالا۔ اس طرح پورس کے ہاتھی اس کی اپنی فوج کے لیے مصیبت بن گئے۔ دوستو اس مارکے میں ہندوستانی لشکر کے 20,000 سپاہی اور 100 ہاتھی مارے گئے۔ تاہم راجہ پورس نے ہمت نہ ہاری اور بے جگری سے لڑتا رہا۔ بالآخر زخمی حالت میں راجہ پورس گرفتار ہوا۔ اسے سکندر اعظم کے سامنے پیش کیا گیا۔ اس نے پورس سے پوچھا، اے پورس بتاؤ تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا جائے؟ ناظرین راجہ پورس نے جواب دیا، وہی جو ایک بادشاہ دوسرے بادشاہ کے ساتھ کرتا ہے۔ دوستو سکندر اعظم راجہ پورس کی دلیری کا متعارف تھا اور بہادروں کی موت کے گھاٹ اتارنا اس کے بالکل پسند نہیں تھا۔ اس نے پورس کو معاف کر دیا اور اس کا دوست بن گیا۔ وہ اپنی فتوحات جاری رکھنا چاہتا تھا لیکن مسلسل 8 سال کی جنگ و جدل سے اکتائی ہوئی فوج نے واپس مقدونیہ جانے کی درخواست کی۔ یہی اس نے واپسی کا فیصلہ کیا، لیکن اس عظیم سپہ سالار کی قسمت میں کچھ اور ہی لکھا تھا۔ وہ چاہتا تو یہی تھا کہ اپنے سر آدھی دنیا کی فتح کا تاج سجائے۔ اپنے آبائی شہر مقدونیہ میں داخل ہوا، لیکن ابھی وہ بابل ہی پہنچا تھا کہ ایسا بیمار ہوا
کہ صرف 33 برس کی عمر میں اس دار فانی سے کوچ کر گیا۔ بڑے بڑے بادشاہوں کو خاک چٹا دینے والے اس فاتح عظیم نے بیماری کے ہاتھوں شکست فاش کھائی، اور شاعر کچھ یوں کہتا ہے، سکندر جب دنیا سے گیا تو اس کے دونوں ہاتھ خالی تھے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔